بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ میرا 35 سالہ تجربہ ہے اس ٹائم جو بڑا واج چڑھے گا کدھرے تو علاج نہیں ہو سکتا۔ الحمدللہ جو میرے پاس آئے گا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت کر رہا ہے، اور ایک دفعہ آنے نال ہی اللہ تعالیٰ مہربانی نال ٹھیک ہو جائے گا۔ اس تو علاوہ والاں دا مسئلہ ہے، داڑھی دا مسئلہ ہے، خشکی کا مسئلہ ہے، جس کی وجہ تو لوکاں دے پریشانیاں جا ہوندیاں نے۔ الحمد للہ سارے کول ایسے ایسے نقصے نے، ایسے ایسی چیزاں نے جڑیاں اللہ تعالیٰ مہربانی دے نال شفا ہو جائے گی۔ اور آج تک خاندانی ساڈا کام ہے الحمد للہ کئی سال تو، یعنی کہ خاندانی کام دے وچ مثال ہے بھی ساڈا پورا خاندانی یہی معاملات ہے جی۔ اور کئی لوگ نہیں بالکل ٹھیک ہوئے نے۔ میرا ایڈریس ہے جی الہ آباد ویسٹ 3 نزدیک الیٹ بینک اکسیر مارکیٹ، ممونہ ایڈریس ہے اپنا، اور انشاءاللہ جڑا بھی آئے گا شفا لے کے جائے گا۔ اتنے آ کے محمد ارشد گوندل کا کوئی بھی پوچھے گا پردھان بینک کے نال اگے اکسیر مارکیٹ۔